अस्सलाम वालेकुम। पेश की खिदमत है कहानी जिंदा मुजस्मा का तीसरा हिस्सा। ओह बूढ़े जादूगर, ओह बूढ़े शैतान, मैं तुझे ज़मीन के आखिरी कोने में भी ना छोड़ूंगा। सरदार ने शदीद गुस्से के आलम में कहा और झोंपड़ी में दाखिल होकर अपने हथियार उठा लाया। उसने अपने दस्ते को तैयार होने के लिए कहा। फिर शालास ने खूनख्वार जवान चारों तरफ दौड़ते देखे। बूढ़े याबून के अल्फाज सरदार के लिए कोई अहमियत रखते हों या नहीं, लेकिन शालास उनके बारे में सोच रहा था। चंद लम्हात, सिर्फ चंद लम्हात। उन चंद लम्हात के बाद क्या होगा? याबून की पेशगोई गलत नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। और शालास उस पेशगोई की दुरुस्त होने का इंतज़ार करने लगा। शाम हुई, रात हो गई। सरदार अभी तक वापस नहीं लौटा था। शायद वो बहुत दूर निकल गया था। उसकी दीवानगी न जाने उसे कहाँ से कहाँ ले गई थी। और फिर वो लम्हात बहुत करीब आ गए जिनकी पेशगोई याबून ने की थी। बेशुमार मशअलें रात की तारीकी में बस्ती की तरफ दौड़ी आ रही थीं। कामरानी के नशे में चूर नांदनी के जानबाज नशों में डूबे पड़े थे। वो गैज़ो गज़ब में डूबे तरकानियों को ना देख सके जो बची कुची ताकत जमा करके इंतकाम लेने और ज़िंदगी देने आ गए थे। तरकानियों की ताकत एक तेज़ तुन सैलाब थी जो नांदनी की पूरी आबादी को बहा ले गई और एक बार फिर मौत की दास्तान ताज़ा हो गई। नांदनी का हशर तरकानियों से भी बहुत बुरा हुआ था। उसकी एक एक झोंपड़ी को फूंक डाला गया था। झोंपड़ी से बाहर निकलने वाली औरतों, बच्चों, बूढ़ों और नौजवानों को तीरों में तराजू कर दिया गया था। एक एक फर्द को चुन चुन कर हलाक कर दिया गया था और थोड़ी देर बाद वहां आग और लाशों के अलावा कुछ ना था। फिजा में जलते हुए गोश्त की चरांद और धुआं बसा हुआ था। शालास वहशतज़दा आंखों से ये सब कुछ देख रहा था। कितनी मुख्तसर मुद्दत में दुनिया ही बदल गई थी। दो कबीले तबाह हो गए थे, कभी आबाद होने के लिए, और दर हकीकत दोनों कबीले कभी आबाद ना हो सके। शालास के गिर्द जली हुई सब झोंपड़ियों की राख हवा ना जाने कहाँ से कहाँ उड़ा ले गई। अब यहाँ सूखी हुई खोपड़ियों हड्डियों के अलावा और कुछ नहीं था। शालास उन हड्डियों को नहीं पहचान सकता था। सरदार तोमास कभी वापस ना आया। शायद रास्ते में उसकी तरकानियों से मुठभेड़ हो गई थी और तरकानियों ने उस पर एहसान करते हुए उसे और उसके साथियों को कत्ल कर दिया था। हाँ, ये उसके ऊपर एहसान ही था, वरना अपने जले हुए नशीमन को देखकर जो मौत आती वो मौत के बाद भी सुकून ना लेने देती। हड्डियाँ मट्टी बनती रहीं, खोपड़ियाँ हवा से लुढ़क कर न जाने कहाँ से कहाँ पहुँच गईं। मौसम बदलते रहे। कभी कभी काली घटाएं शालास के गिर्द आलूद जिस्म को नहला देती और गर्मियों की तेज़ तन धूप उसे खुश्क कर देती। सर्दियों का सर्द मौसम उसे नमी बख्शता। बस्ती का नामो निशान मिट गया था। अब वहाँ पत्थरों के ढेर के अलावा कुछ ना था। ये पत्थर भी हवा की काट से अजीब अजीब शक्लें इख्तियार कर गए थे। फिर इन पत्थरों में सब्ज़ा उग गया और शालास के चारों तरफ घास लहलहाने लगी। खुदरो जंगली फूल उग आए, जंगली महक पूरे माहौल में रच गई। दरख्तों के पौधे भी उग आए थे। गर्मियों का तेज़ मौसम उस सरसब्ज घास को जर्द कर देता था। फिर बरसात आती और पूरे पौधे पहले से ज़्यादा सब्ज हो जाते। अब इस घास में चरिंदे चढ़ने के लिए आने लगे थे। शालास के कदमों में वो खेलते। खूबसूरत परिंदे उसके जिस्म पर बैठ जाते और वो उनसे बड़ी मोहब्बत करता। वो जंगल के एक एक जानवर को पहचानने लगा था। उसे इन जानवरों के दरमियान ज़िंदगी गुजारने में बड़ा लुत्फ़ आता। वो उनके मसाइल समझने की कोशिश करता। उनमें से कोई ना आता तो उसे उलझन होती और वो उसका इंतज़ार करता और ज़िंदगी गुजरती रही। शालास के हाथ से टपकने वाले मोती सब्ज हो गए। वो इंसान की शक्ल भूल गया। उस तबाही के बाद वहाँ कोई इंसान नहीं आया था। ज़मीन पर जानवर होते, आसमान पर परिंदे। फिर एक दिन आसमान पर उसने एक इंतहाई खौफनाक परिंदा देखा। एक बहुत बड़ा परिंदा जो भयानक अंदाज में शोर मचाता हुआ जा रहा था। शालास का दिल लरज़ गया। इन नन्हे मुन्ने परिंदों के दरमियान ये भयानक परिंदा कहाँ से आ गया? लेकिन शुक्र था कि उस परिंदे ने नन्हे परिंदों को कोई नुकसान ना पहुँचाया। वो अपनी राह गुजर गया और शालास ने सुकून की सांस ली। अब शालास अक्सर उन परिंदों को देखता। खौफनाक परिंदे उसके सर पर से शोर मचाते गुजर जाते। कभी कभी उन तादाद बहुत ज़्यादा होती थी और उस वक़्त जो शोर होता था वो शालास के अलावा जंगल के दरिंदे और परिंदे भी ना बर्दाश्त कर पाते। सब के सब घने दरख्तों में पनाह ले लेते थे।
اور پھر ایک صبح شالاس نے کچھ عجیب سی چیزوں کو اپنی طرف آتے دیکھا۔ بڑے بڑے خوفناک آہنی درندے غراتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کی تعداد 3 تھی۔ وہ درندے بہت بڑے تھے اور ایک چھوٹا۔ ان کی رنگین پر ہوا میں لہلہا رہے تھے۔ ایسے درندے شالاس نے پہلے کبھی نہیں دیکھے تھے۔ یہ کیا ہے؟ یہ کون سے درندے ہیں؟ اور اس وقت شالاس کی نگاہ ہاتھ سے ٹپکتے ہوئے موتیوں پر جا پڑی۔ ان کا رنگ سرخ تھا۔ ایک عرصہ بیتا جب سفید موتی سبز رنگ اختیار کر گئے تھے اور شالاس کو معلوم ہو گیا تھا کہ جس دور کا وہ انتظار کر رہا ہے اس کے آنے میں آدھا وقت رہ گیا ہے۔ سرخ موتی دیکھ کر اس کی مسرت کی انتہا نہ رہی۔ تو کیا یہ آہنی درندے نئے دور کے انسان ہیں؟ اس نے سوچا اور غور سے انہیں دیکھنے لگا۔ آہنی درندے اس کے بالکل قریب آ گئے تھے۔ سبز گھاس ان کے وزن سے کچل گئی تھی۔ جانور ان کی گراہٹوں سے خوفزدہ ہو کر دور بھاگ گئے تھے۔ درندوں کے رکتے ہی ان کی گراہٹ ختم ہو گئی اور پھر ایک انوکھا واقعہ پیش آیا۔ ان درندوں نے اپنے حلق سے انسان اگل دیے، سفید سفید خوبصورت انسان جو رنگین لباسوں میں ملبوس تھے۔ اوہ، یہ تو اس جیسے انسان ہیں، بالکل اسی کی طرح۔ یہ نئے دور کے انسان کس قدر خوبصورت ہیں۔ شالاس حیرت اور دلچسپی سے انہیں دیکھتا رہا اور انسان اس کے قریب آ گئے۔ ان کے ہاتھوں میں خوبصورت سڈول آہنی ہتھیار تھے، نئے دور کے ہتھیار جو نہ جانے کیسے استعمال ہوتے تھے۔ شالاس کو ان کی ایک ایک چیز بہت پیاری محسوس ہوئی اور وہ سب بے جھجک اس کے قریب پہنچ گئے۔ ان کی تعداد 7-8 کے قریب تھی۔ حیرت انگیز، ان میں سے ایک انسان کی آواز ابھری، کتنا خوبصورت مجسمہ ہے، بالکل زندہ انسان کی طرح۔ ان میں سے ایک انسان نے کہا، اوہ، یہ کیا ہے؟ کرنل منصور، اس کے قدموں میں دیکھو۔ ایک دوسرے انسان کی نگاہیں شالاس کے قدموں میں پڑے ہوئے ان موتیوں پر پڑی جو شالاس کی زندگی کے دور بتاتے تھے، اور دوسرا آدمی حیرت زدہ نظروں سے ان موتیوں کو دیکھنے لگا جو سبز گھاس پر ڈھیر کی صورت میں بے حد خوبصورت لگ رہے تھے۔ پھر وہ آہستہ قدموں سے آگے بڑھا اور اس نے جھک کر چند موتی اٹھا لیے۔ زمرد، اصلی زمرد اور یاقوت، خدا کی قسم بے نظیر یاقوت اور سفید پتھر، یہ بھی بے حد قیمتی معلوم ہوتے ہیں۔ بہت قیمتی خزانہ ہے شوکت علی، بے حد قیمتی پتھر ہیں اور ان کا کوئی مالک نہیں ہے۔ اس بت کو کیوں بھول رہے ہو؟ یہ مجسمہ خود بے حد نایاب ہے۔ نہ جانے اس کی کیا تاریخ ہے، نہ جانے یہ کس نے نصب کیا ہے۔ میرا خیال ہے یہ مقامی لوگوں کا کوئی دیوتا ہوگا اور اس کے قدموں میں یہ پتھر چڑھاتے ہوں گے۔ ہمیں قرب و جوار سے ہوشیار رہنا ہوگا۔ میں دوسرے لوگوں کو چوکنا رہنے کی ہدایت کرتا ہوں۔ ابھی دوسروں کو ان پتھروں کے سے لا علم رکھنا ورنہ وہ دیوانے ہو جائیں گے۔ اوکے، دوسرے آدمی نے کہا اور پہلا آدمی باقی لوگوں کو ہدایت دینے لگا۔ شالاس نے دیکھا ان سب لوگوں نے اپنے سڈول اور خوبصورت ہتھیار سنبھال لیے اور چاروں طرف پھیل گئے۔ شالاس دل ہی دل میں ہنس رہا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ ان لوگوں سے کہہ دے، نئے دور کے لوگوں، یہاں کبھی پرسکون بستیاں آباد تھیں، یہ جگہ بھی کبھی جنت نظیر تھی۔ اب کس سے خوف زدہ ہو رہے ہو؟ یہ یہاں ناندری کے پرجلال لوگ موجود ہیں، نہ ترکانیہ کے ہاتھ سے جنگجو۔ اب تو صرف میں ہوں اور یہ ویرانہ صحرا۔ میں نے تمہاری دنیا دیکھنے کے لیے نہ جانے کتنی صدیاں گزاری ہیں۔ مجھ سے خوف نہ کھاؤ، میں تمہارا ہوں، مجھے اپنی دنیا میں لے چلو۔ مجھے وہ دنیا دکھاؤ جس کے لیے 2 قوتیں تباہ ہوئی ہیں۔ لیکن وہ اس کی آواز نہیں سن سکتے تھے۔ تب شالاس نے انہی میں سے ایک کی آواز سنی، لیکن اب کیا کیا جائے کرنل منصور؟ ہم اس مجسمے کو لے چلیں گے۔ ہم اس خوبصورت مجسمے کو اپنی قومی عجائب گھر میں رکھیں گے۔ ہم اسے اپنی حکومت کو بطور عطیہ دیں گے۔ کیا خیال ہے؟ بہت عمدہ۔ اور ان ہیروں کا کیا ہوگا؟ نہایت دیانتداری سے آپس میں تقسیم کر لی جائیں گے۔ ہم سب مہمات میں حاصل ہونے والے ان نوادرات میں برابر کے شریک رہے ہیں۔ اس بار بھی ہم اپنا اصول برقرار رکھیں گے۔ میرا خیال ہے اتنا بڑا خزانہ اس سے قبل کبھی نہیں ملا۔ اس ایک مورتی کی قیمت ہزاروں روپے ہوگی۔ بے شک ہم انہیں غیر ملکی منڈیوں میں مناسب قیمت پر فروخت کریں گے۔ یہ اصلی یاقوت اور زمرد ہیں۔ آؤ انہیں سمیٹ لیں، اور میرا خیال ہے یہ مہم یہیں ختم کر دی جائے۔ یوں بھی ہمیں صحراؤں میں بھٹکتے کافی دن گزر چکے ہیں۔ دوسرے لوگ بھی یہی پسند کریں گے۔ ٹھیک ہے،
दूसरे शख्स ने कहा, और शालास के हाथ से टपकते हुए मोतियों को चमड़े के थैलों में भर लिया गया। शालास बदस्तूर मुस्कुरा रहा था। उसे उन लोगों की एक एक अदा भली लग रही थी। उन लोगों के लिए वक्त के ये मोती किस कदर अहमियत रखते थे, जबकि शालास की बस्ती इससे बड़े बड़े और इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत मोतियों से भरी पड़ी थी। घास के उस जमुर्दीन फर्श को अगर खुरच कर देखा जाता तो यहाँ मिट्टी में से बेशुमार मोती निकल सकते थे। काश मैं इनको इनके बारे में बता सकता, वो सोच रहा था। उन्होंने तमाम मोती घास के फर्श से समेट लिए और उन्हें चमड़े के थैलों में बंद कर लिया। थैला एहतियात से अपने लिबास में छुपा लें, और फिर उन्होंने अपने साथियों को आवाज़ें दी। मुहिम के लीडर की हैसियत से मैं ये मुहिम इसी जगह ख़त्म करने का ऐलान करता हूँ। हमें यहाँ से बेशबहा ख़जाना मिला है। आप लोगों को यकीनन मेरे ऊपर एतमाद होगा, क्योंकि माजी में मैंने कोई बददियानती नहीं की है। बिलाशुबा ये ख़जाना इस कदर कीमती है कि हम इस मुहिम को अपनी ज़िंदगी की सबसे कीमती मुहिम कह सकते हैं। क्या आप वापसी के सिलसिला में मुझसे मुत्तफिक हैं? कर्नल मंसूर ने कहा। हमें आप पर मुकम्मल एतमाद है कर्नल मंसूर। हम आपके अहकामात की तकमील बखुशी करेंगे, सब ने बैक वक्त कहा। शुक्रिया दोस्तों, ये मुजस्मा एहतियात से उठाकर ट्रक में रखो, इसकी हिफाजत ज़रूरी है। बहुत एहतियात से हम इस नायाब मुजस्मे को बतौर तोहफ़ा कौमी म्यूज़ियम को देंगे। और उसके साथी उसके हुक्म की तकमील करने लगे। शालास का दिल खुशी से उछल रहा था। अब वो उनकी दुनिया में जा रहा था। इंतज़ार ख़त्म हो रहा था। अब वो नई दुनिया अपनी आंखों से देखेगा, वो अनोखी और पुरअसरार दुनिया जिसके बारे में बाबा याबून ने उसे बताया था। अलविदा ए जंगल के दोस्तों, अलविदा ए हवा से झूलते दरख्तों, अलविदा ए सूंधी सूंधी हवा के झोंकों। मुमकिन है तुम्हारा दिल मुझसे जुदा होते हुए उदास हो, लेकिन ये मेरी सदियों की मेहनत का हासिल है। मैं नई ज़िंदगी में कदम रख रहा हूँ। मुझे मेरी नई ज़िंदगी की मुबारकबाद दो। और उसे हवा की सिसकियाँ सुनाई दीं। दरख्तों ने झूम झूम कर उसे अलविदा कहा और नए इंसानों ने उसे आहनी खौल में रख दिया। शालास ने हैरत और खौफ से उस आहनी खौल को देखा जो जानवरों की तरह चलता था। उसके जिस्म के नीचे नरम गद्दे बिछाए गए थे ताकि झटकों से उसे नुकसान ना पहुँचे। एक दो गद्दे उसके ऊपर भी डाल दिए गए थे और फिर 4 नए इंसान उस खौल पर चढ़ आए। चंद मिनट के बाद खौल दरिंदों के अंदाज में गुर्राया और शालास को खौफ महसूस हुआ, लेकिन ये नए लोग खुश थे। यकीनन उस गुर्राहट में कोई ख़तरा ना होगा। तभी तो ये लोग मुतमईन थे और शालास भी मुतमईन हो गया। खौल मुतहर्रिक हो गया और शालास को इन हिचकोलों में लुत्फ़ आने लगा। यकीनन ये आनी घोड़े थे जो नए लोगों के दुनिया में पैदा हुए थे। कैसे अजीब, कैसे अनोखे। वो मज़े से अचकोले खाता रहा और सफ़र जारी रहा। शालास को तरकानिया का इलाका नज़र आया जहाँ अब कोई निशान नहीं था, कोई आबादी नहीं थी। घास और चटियल मैदान। उसे वो खूनरेज़ वाक़यात याद आ गए जो उसकी वजह से पेश आए थे और उसका दिल उदास हो गया। काश वो सब लोग ज़िंदा होते और उसकी नई दुनिया के सफ़र से खुश होते, और कैसा हसीन मंजर होता, कैसी दिलकशी होती। काफ़ी देर तक वो उदास रहा और फिर उसने अपनी जहन से उदासी झटक दी। नई दुनिया का हसीन तस्वर उसके जहन पर गालिब आ गया। कहीं चांद निकले, कहीं सूरज छुपे और फिर एक चमकदार सुबह को वो इस अनोखी दुनिया में पहुंच गया। चारों तरफ बेशुमार लोगों का अज़्दहाम था। ऊंचे ऊंचे खूबसूरत मकानात बिखरे हुए थे। सड़कों पर आहनी घोड़े दौड़ रहे थे। रंगीन और दिलकश लिबास झिलमिला रहे थे। वहाँ पर उसने उन आहनी परिंदों को देखा जिनको देखकर वो खौफजदा होता था। वो सख्त हैरान हो गया। नए इंसान आहनी परिंदों में बैठकर आसमान पर उड़ते थे और उसे बाबा याबून की पेशगोई याद आ गई। नया इंसान फ़िज़ाओं में परवाज़ करेगा। उसको ये दुनिया जादू की दुनिया मालूम हुई, ये तलिस्मी दुनिया जो किसी जादूगर ने तख्लीक की हो। नए इंसान जादूगर थे, बिलाशुबा वो सब जादूगर थे। आहनी घोड़े से उसे बहुत से लोगों ने उतारा और फिर उसे बहुत बड़े झोंपड़े में ले गए जो घास फूस की बजाय अजीब से पत्थरों से बनाए जाते थे। लेकिन ये पत्थर छोटे छोटे और भौंदे नाहमवार होते थे। लेकिन जादूगरों के झोंपड़े बड़े बड़े खूबसूरत और चिकने पत्थरों से बने हुए थे। इन पत्थरों में कोई रखना नहीं था और ये झोंपड़े आसमान से बातें करते मालूम हो रहे थे। वो तहे दिल से बाबा याबून का शुक्रगुजार हो गया।
جنہوں نے اسے اس دنیا کی سیر کرائی تھی جو خوابوں کی دنیا تھی، وہم و گمان سے بھی پرے کی دنیا۔ اور پھر شالاس کو ایک خوبصورت کمرے میں لایا گیا، اسے ایک کونے میں کھڑا کر دیا اور اسے دیکھنے کے لیے بہت لوگ آئے۔ تب اس نے جادوگروں کی لڑکیاں دیکھیں اور دیکھتا رہ گیا، ایسی حسین لڑکیاں، ایسی پیاری، گوری گوری، خوبصورت نقش و نگار کی مالک، جن کے ہونٹ سرخ پتھروں سے بنے معلوم ہوتے تھے، جن کی آنکھیں ہرنیوں کی طرح معلوم ہوتی تھیں، جھلملاتی ہوئی رنگین لباسوں میں وہ کس قدر پیاری معلوم ہوتی تھیں۔ کئی لڑکیوں نے شالاس کے جسم کو چھو کر دیکھا اور شالاس کو بڑی شرم محسوس ہوئی، لیکن لڑکیوں کے جسموں سے اٹھتی ہوئی مہک نے اسے مسحور کر دیا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ ان لڑکیوں کے سرخ پتھروں سے بنے ہوئے ہونٹوں کو چوم لے، انہیں پیار کرے، لیکن یہ سب کچھ اس کے بس میں نہ تھا۔ ابھی اس کی بند مٹھی میں بہت سے موتی تھے اور آخری موتی ٹپکنے کے بعد وہ پتھر سے انسان بن سکتا تھا۔ شالاس کو دیکھنے بے شمار لوگ آتے تھے، اسے لانے والے بہت خوش تھے۔ شالاس ان کی ایک ایک حرکت دیکھ رہا تھا، پھر اسی رات کو بیٹھ کر ان سب نے ان پتھروں کو بٹوارا کیا۔ شاید انہیں یہ سب سفید اور سرخ پتھر بے حد پسند تھے۔ سب ان پتھروں کو حاصل کر کے بے حد خوش تھے اور شالاس مسکرا رہا تھا۔ آدھی رات کو اس کی مٹھی سے ایک سرخ موتی نکل پڑا، لیکن موتی اس نئے انسان کے ہاتھ لگا جو سفید کپڑے پہنے ہاتھ میں ایک عجیب سی چیز لیے جھونپڑی صاف کر رہا تھا۔ اس وقت شالاس کو لانے والے موجود نہیں تھے۔ اس شخص نے موتی اٹھا کر دیکھا اور پھر اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پھیل گئے۔ اس نے خوفزدہ نظروں سے دیکھا اور موتی جلدی سے اپنے لباس کے اندرونی جیب میں رکھ لیا، پھر وہ ہانپتا کانپتا باہر نکل گیا۔ شالاس ہنس پڑا، عجیب لوگ ہیں یہ، پتھروں سے کتنی محبت کرتے ہیں، کاش میں اپنی مٹھی کی تمام پتھر اس شخص کو دے سکتا۔ سورج چھپ گیا، اندھیرا پھیل گیا، لیکن جھونپڑی میں درجنوں چاند نکل آئے اور شالاس خوف و حیرت سے ان چاندوں کو دیکھ رہا تھا جن کی روشنی بہت تیز تھی۔ اس نے چراغوں کی روشنی دیکھی تھی جو جانوروں کی چربی کی تیل سے جلتے تھے، ان کی روشنی مدھم ہوتی تھی، یا پھر اس نے آسمان پر نکلے ہوئے چاند کو دیکھا تھا جس کی روشنی میں وہ زرگانہ کے ساتھ چشمے کے کنارے بیٹھتا تھا، لیکن وہ چاند سنہری تھا۔ یہاں تو بہت سے رنگین چاند نکلے ہوئے تھے اور یہ چاند صرف جھونپڑی میں تھے۔ شالاس کا جی چاہ رہا تھا کہ باہر نکل کر بہت سے چاند دیکھے، لیکن اس کی خواہش کی تکمیل اس کے بس میں نہ تھی، البتہ وہ ایک سوراخ سے باہر ضرور دیکھ سکتا تھا اور اسے دور تک بکھرے ہوئے چاند نظر آ رہے تھے۔ یہ پراسرار اور دلکش دنیا حسین اور پرکشش تھی، اس نے مسرت سے سوچا۔ جھونپڑوں میں رہنے والے واپس آ گئے، انہوں نے لباس تبدیل کیے ہوئے تھے، وہ نرم بستر پر سو گئے اور پھر چاند مدھم ہو گئے۔ سورج نکل آیا، روشنی سوراخوں سے اندر آنے لگی، سونے والے جاگ گئے اور اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو گئے۔ وہ حیرت و دلچسپی سے ان کے مشاغل دیکھتا رہا۔ وقت گزرتا رہا اور پھر سورج چھپنے میں تھوڑی دیر ہی تھی جب وہ اسے اٹھا کر باہر نکل آئے اور اسے ایک دوسرے آہنی گھوڑے پر رکھا اور وہ چل پڑے۔ نہ جانے اب وہ کہاں جا رہے ہیں، شالاس نے سوچا، کہیں بھی جا رہے ہوں، اسے اب ان سے کیا غرض تھی؟ وہ تو اس نئی دنیا کی زیادہ سے زیادہ سیر کرنا چاہتا تھا۔ اس آرزو کی تکمیل کے لیے تو اس نے بہت بڑی قربانی دی تھی، سینکڑوں زندگیوں کی قربانی۔ 2 قبیلے مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے، اس نے صدیاں ایک ویرانے میں کھڑے کھڑے گزار دی تھیں۔ اسے ان نئے دوستوں پر مکمل اعتماد تھا، ان سے بڑی محبت تھی، وہ ان کے اشاروں پر چلنے کے لیے تیار تھا۔ آہنی گھوڑے دوڑتے رہے اور پھر وہ ایک اور بڑے سے جھونپڑے میں داخل ہو گئے۔ سب لوگ اتر گئے، اسے بھی اتارا گیا، اور تھوڑی دیر کے بعد شالاس نے جو کچھ دیکھا اس نے اسے حیرت سے گنگ کر دیا۔ اس نے دیکھا بہت بڑے بڑے عظیم الشان جھونپڑے پانی پر تیر رہے ہیں اور پانی کی وسیع و عریض چادر تا حد نگاہ پھیلی ہوئی ہے۔ اس قدر پانی کا تو اس نے تصور بھی نہ کیا تھا، لیکن کون سی چیز تصور آتی تھی؟ یہ تو تصور سے باہر کی دنیا تھی جس کے بارے میں بابا یابون کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا تھا۔ اسے پانی میں تیرتے ہوئے جھونپڑوں میں پہنچا دیا گیا اور پھر جھونپڑا خوفزدہ آواز میں چنگھاڑنے لگا۔ وہ پانی پر آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا اور شالاس کا دل لرز رہا تھا۔ ایسا خوفناک پانی اس نے کبھی نہ دیکھا تھا۔
اس نے تو گنگناتی ندیاں دیکھی تھی جس کی تہہ میں رنگین پتھر صاف نظر آتے تھے۔ اس پانی کی گہرائی کا اندازہ مشکل تھا۔ بابا یابون نے ٹھیک ہی تو کہا تھا، یہ نئے انسان پانی پر دوڑتے پھرتے ہیں۔ ان کے جھونپڑے بھی کیسے عجیب ہیں، مگر کون سی بات حیرت انگیز نہ تھی۔ کاش میں جلدی سے انسان بن جاؤں، ان سے دوستی کروں، انہیں اپنی داستان سناؤں اور پھر ان سے کہوں کہ مجھے اپنی دنیا دکھاؤ۔ میں نے اس دنیا کو دیکھنے کے لیے صدیاں بتا دی ہیں۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نیو اپڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ شکریہ۔